بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیارے محمد اے رب ہمارے، زمانے کے اندر اے دلبر ہمارے، پیارے محمد اے رب ہمارے، زمانے کے اندر اے دلبر ہمارے، ہمارے تمہارے جہاں کے نرالے، سہانے جیالے پیغمبر ہمارے، ہمارے تمہارے جہاں کے نرالے، سہانے جیالے پیغمبر ہمارے، نکھارے گلوں کو سوارے چمن کو، سدھارے بدوں کو پیغمبر ہمارے، پیارے محمد اے رب ہمارے، زمانے کے اندر اے دلبر ہمارے، بتائے باتیں تو جامع و مانم، سنہری سی دلکش سخنور ہمارے، بتائے باتیں تو جامع و مانم، سنہری سی دلکش سخنور ہمارے، بنائے ناممکن سی حالت کو ممکن، انوکھے مسیحا دلاور ہمارے، پیارے محمد اے رہبر ہمارے، زمانے کے اندر اے دلبر ہمارے، تراشے کمینے کے اندر نگینے، کہاں تھا ٹہرنا میسر ہمارے، تراشے کمینے کے اندر نگینے، کہاں تھا ٹہرنا میسر ہمارے، یہ گورا کالا فرق ہے مٹایا، ہے انسان بنایا برادر ہمارے، پیارے محمد اے رہبر ہمارے، زمانے کے اندر اے دلبر ہمارے، اے تعلیم اقوت عنایت ہے ان کی، سدھر جا سنبھل جا ستم دل ہمارے، یہ تعلیم اقوت عنایت ہے ان کی، سدھر جا سنبھل جا ستم دل ہمارے، مبارک پکڑ لے طریقہ نبی کا، مقدر رہے گا سمندر ہمارے، مبارک پکڑ لے طریقہ نبی کا، مقدر رہے گا سمندر ہمارے، پیارے